الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين يا رب الكريم پروردگار بادشاہ بندہ نوازا میرے مولا ہم گناہگاروں پر کرم فرما دے مولا ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے رمضان مبارک کی آخری گھڑیوں ساعتوں کا واسطہ ہم سے راضی ہو جا رہے ہیں اے اللہ یقیناً ہم نے تیرے اس پیارے مہینے کی قدر نہ کی جس طرح روزہ رکھنا چاہیے جس طرح قیام کرنا چاہیے مولا ہم نہ اس طرح روزہ رکھ سکے نہ قیام کر سکے یا اللہ محض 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 اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دے رب ہماری خطاؤں کو معاف کر دے مولا تو معاف کر دے گا تیری قسم ہم ہلاکت سے بچ جائیں گے اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا میرے مولا اگر تو معاف نہ کرے گا تو ہماری ہلاکت میں کوئی شک و شبہ نہیں اے رب کریم تجھے تجھے اس محبت کا واسطہ جو تجھے تیرے محبوب سے ہے ہمیں ہلاکت سے بچا جا اے اللہ تو ہمیں بخش دے گا یقیناً تیرا محبوب راضی ہو جائے گا اور تو چاہتا بھی یہی ہے کہ تیرا محبوب راضی ہو تو اگر نہ بخشے گا شیطان راضی ہوگا تیرے محبوب غمگین ہوں گے مولا ہم تیرے بارے میں یہ ظن قائم نہیں کر سکتے کہ تو شیطان کو خوش کر دے اپنے محبوب کو ناراض کر دے ہمارا ظن یہی ہے رب کریم کو شیطان کو برباد کرے گا شیطان کو رسوا کرے گا اپنے محبوب کو راضی کرے گا یا اللہ اپنے محبوب کی خاطر ہمارے گناہوں کو معاف کر یا اللہ رمضان کو ہم سے راضی کر دے یا اللہ ہمارے ٹوٹے پھوٹے روزوں کو قبول ہمارے ٹوٹے پورے روزوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہماری تراویحوں کو قبول فرما یا اللہ ہماری زکاتوں کو قبول فرما ہمارے فطرات کو قبول فرما اللہ ہم نے جو جو نیک عمل کیے ٹوٹے پھوٹے قبول فرما لے غلطیاں کوتاہیاں رہ گئی نہیں بلکہ رہ گئی ہیں اللہ یقیناً رہ گئی ہیں تو تجھ سے گزر فرما اے رب کریم اس رمضان کو ہماری زندگی کا آخری رمضان نہ فرما اے رب کریم ہمیں پھر رمضان کی برکت نصیب فرما زہ نصیب مکہ مکرمہ و مدینہ منورہ میں سحر و افطار کی گھڑیاں نصیب فرما اے اللہ اے میرے مولا کریم رمضان کی آخری ساعتوں کا صدقہ یا اللہ ہمارے پاکستان کی حفاظت کر ہمارے پاکستان کی حفاظت یا اللہ ہمارے پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما شہر کراچی کی حفاظت فرما تمام کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما علماء اہل سنت کی حفاظت فرما علامہ سلیم عباس نقشبندی کی مغفرت فرما یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما یا رب کریم ان کے درجات کو بلند فرما جو جو ہمارے علماء شہید ہوئے رب کریم تمام کے درجات کو بلند فرما جو ہمارے علماء بیمار ہیں تمام کو شفا عطا فرما بالخصوص حضرت علامہ مولانا سید شاہ تراب الحق قادری صاحب سے دعا کیجیے اللہ ان کو شفا عطا فرمائے یا اللہ ان کی بیماریاں ان کی پریشانیاں تمام کو دور کر دے یا اللہ ان کی بیماری کو شفا میں بدل دے یا اللہ ان کا سایہ سلامت فرمائے رب کریم میرے مولا کریم ہمارے تمام علماء اہل سنت کی عمر میں برکت عطا فرمائے یا اللہ ان کی تمام کی عمر میں برکت عطا فرمائے ہم تمام کو ایک کر دے رب کریم ایک کر دے رب کریم آپس میں محبتیں عطا فرما یا اللہ ہم تمام کو ٹوٹنے سے محفوظ فرما یا اللہ یا رب کریم دشمن اپنے ناپاک عزائم میں عزائم لیے ہمیں رسوا اور الگ الگ کر کے ختم کرنے کے در پہ اے رب کریم ہم تمام کو عقل سلیم عطا فرما ہم تمام کو ایک کر دے مل جل کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما مل جل کر سنیت کی اور دین کی خدمت کا نصیب اے رب کریم اس جگہ بیٹھ کر جو ہم تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کر اے اللہ اس کو جلد از جلد
ایک شاندار عالی شان مسجد بنا تبدیل فرما دے یا رب کریم، ہم تمام کے دلوں میں احساس عطا فرما، یا رب کریم ہمیں دل کھول کر تیری مسجد میں پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری بخل کو دور کر دے، ہماری کنجوسیوں کو دور کر دے، یا اللہ یہ مال کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، یا اللہ تیری راہ میں خرچ کرنے والا مال دے. رب کریم اس بات کا احساس عطا فرما دے کہ ہمارا اتنا ہی ہے جتنا ہم نے دنیا میں کھا لیا، یا اتنا جتنا بھیج دیا، باقی سب وارثوں کا. اے اللہ اس بات کا احساس دے ہمیں زندہ رہتے ہوئے، یا رب کریم آخرت کے اکاؤنٹ میں برکت کرنے کی توفیق عطا فرما. رب کریم ان اس مسجد کے جتنے بھی کام والے ہیں جو کام کر رہے ہیں پیچھے سے آگے سے اور چھپ کر کھل کر، کریم تمام کو برکت عطا فرما، تمام کے رزق میں جان میں بال میں آل میں اولاد میں برکت عطا فرما، کسی کا محتاج نہ فرما. یا اللہ تیرے گھر کی تعمیر کرنے والے جتنے بھی ہیں ان کے رزق میں برکت عطا فرما، اپنی بارگاہ سے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ نواز. رب کریم ان کی نسلوں میں بھی رب کریم یہ برکت نصیب فرما دے. یا رب کریم اپنے محبوب کے صدقے میں ہم تمام پر کرم فرما دے، رحم فرما دے، عزت کی، جان کی، مال کی، آل کی، آبرو کی حفاظت فرما، اس میں برکت عطا فرما. آمین یا رب العالمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا